انسان دار نشین سودا اون اسی تو تمن سن نه یو سوري حساب کتاب کری اخ نا پر چې تمن تمن ذمہ داری رټ بابن لہذا تم سن ذمہ داری پر نا تو اس نه شروع مکلای تو اس نه جوس کا بورد ماستر پگا گس نه کا ونن کې یمو کې پانس کې سید پاس گنی ر حاضر مے نشا اس نه تست وانگر یا ثبوت سو ایمان سو یقین کج انا وس کیس گسو کھانے کا بس چھا کس کس چورا کس پیغمبر سے روز اس پر گس اور یہ بنا گار انسان گس مانن چھا شاید دبن مجھ کو در پیش ہے پھر مبارک سفر مجھ کو در پیش ہے یہ مبارک سفر قافلہ پھر مدینے کا تیار ہے نیکیوں کا نہیں کوئی توشہ فقط میری چوہدری میں اشکوں کا اظہار ہے بس پیغمبر صاحب سے بہت دن ایمان اہل سنت والجماعت والے نے اونچا عقید اس یت پر درود پڑے تمہیں شفرشت واتناون پیغمبر صاحب نشن اور اس تات گشت پڑے تچپن السلام والسلام علیکہ یا رسول اللہ اور اس زانہ زور پر پیغمبر صاحب جو پان پنو مبارک زبان سے تون جواب دیون پچ یم سن یت ایمان اسس یت عشق اسس تم سن کان چ پان پنو کانو پیغمبر صاحب سلام جواب بولن بعد کے شان ہو بناگار اس کا حق سے طاقت ہے بہرحال بس بے پنن سارنی برادری کیاز کے اشجاد پان یت اخن برادری تمن من سے اخ انکل جنین بے مشکل جنین اخ متصل لہذا مین طرف مشو پتا 1996 مس گیا اس کو پڑھنے تن پر چھ بارو بارے اگر مین طرف کس کے جاتی اس میں اس کو نہیں معاملہ دنیاوی معاملہ اس میں پادر اخروی معاملہ اس میں مانگنا بو کس نے معافی حق بات کہنی ہے چاہے وہ کڑوی ہی کیوں نہ ہو حق معاملہ اس میں نہ کس تھی ہاں دنیاوی معاملہ اس میں دس بس سارنی معافی مانگن بس گزارش کرن دعا کر دو مناسی کے حج گشن پور گش مناسی کے حج مطلب گو آٹھ ذی الحجہ منہاس مز گھن کی کام سے تو دہ کر آٹھ ذی الحجہ فجر برٹھ غسل کر پہ فجر بعد احرام گنڈن احرام گنڈ بعد زرکس نفل پڑی پہ تم بعد نیت کریں اللہم انی ارید الحج فیسر ہو لی و تقبل ہم انی بس حجش نیت بچگان توڑ نیر مہنو تس گھر پڑھن لبیک اللہم لبیک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك ايش حاجه سنخ طلبيه ايش كان عاد بس نيار ني حاج ام كان احرام لو ام اس گس دلس من جي احساس گسن مش کفن ولم دون ایک سری معاملہ سن مترائے پس مسجد اخرت اس صدا صاحب سے جاری تو دوستی لگاوی ام اس گس نہ کالس پر احرام اس حاضر دی تم بعد چ آج چلائے سے احرام اس نے احرام گنن حجش نیت کریں منہاس مز گسن اور تم بعد چھ باقی ارکان واریا مشکلات چھ آسن تم دو چھ سارے کام سارے وہ یکجا کریں لہٰذا آٹھ بار سمجھ خصوصی گزارش ہوں کر کیاز کہ حج اس میں ترے فرض حج اس میں صرف کتے فرض ترے فرض نمبر اخ احرام نمبر زو وقوف عرفات یعنی میدان عرفات اس میں احرام یت کی قیام تو دو خدا صاحب کرسی لگے گھر گسی احساس گھ میدان عرفات اس میں مش پانی زندگی ہون حساب دنیا میں کیا کروں پانی زندگی ہون حساب دن جس گھر گسی احساس گھن اور نمبر تریم چھ فرض حجس مس طواف زیارت طواف زیارت چھ فرض ہر ایک اس پٹ اگ گھن یم پورا گھن سات واجب چھ اتھ مس تم تہ گھن پورا گھن امیش خصوصی گزارش ہم کرنا تمیش دعا کری باقی اتحانہ تے سارے ماج بھی آئیے تھے ساری یار دوست بھی بہت ساری سے موجود تھے اول تہن طرف یا اللہ اتحانہ تھی آمد ایسی شان کس گڑھ تمہوں سے ساروی پیغمبر صاحب سلام ہوئیں چھو وہ مانن کی نشو مانن یوں مانن چھو تم تلو آت سارا ہو بس سار نہیں طرف مانن پر تہن نبی میون نبی سے اکوئی رحمت للعالمین ناو ہے ہے بے وانے ماننے تچھے پولیس آسن تچھے دیوان کی جسٹائم اس کھڑا کسن کہیں دے لیکن البتہ من جملہ وانے بو اوکن گام مد آیا شے بو چینز دربار اسنن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور علاقے کے اسو تو سلام ہوئے سکر زو قبول ٹھیک ہے نا اللہ تعالیٰ دین میں تے بیشے ہم عرف نیک ہم سنچن اصلی ناو ہی میں یاد ہم سا مائل سے ناو بے ماجین ناو قرآن اس قدر کے حدیث سہ تر حرمس من اللہ تعالیٰ کر ام سن تو دین قبول بیس کہ تین کبوتر خاطر یت پہ تملس خاطر یہ کہتا پانسن من اخ زمانہ تین انسان سچا حضرت حاضرہ تڑپے آئے تمس اس دود تھی اس ختم ات درایا آب زمزم ات گیا تس سعید سہ گیا واجب ادا ہر اکس حاجس خاطر تو آج تک جانور خاطر تہ خدا صاحب
تم یت پٹ انتظام تھم خدا صاحب کرن نزی چاچی تی بخشش جنگس مل کرنس تم سے شہادت کرن قبول اس کرن سارنے